अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अताउल हक। नई सुबह और नई उम्मीद के साथ एक नया प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। आपको जैसा कि पता है कि विनस टीवी पे ये यूरोप की आवाज़ प्रोग्राम जो है आपकी खिदमत में पेश किया जाता है हर इतवार की रात को। आज हम पंजाब असम्बली के सामने खड़े हुए हैं और बहुत सी अहम तरीन शख्सियात जो हैं वो आज हमारे दरमियान मौजूद होंगी। उनसे पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे पाकिस्तान में जो गैर यकीनी सूरत हाल है, जो दो मेन बड़ी पार्टियां हैं उनमें इत्तेफाक नज़र नहीं आता, उस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुकर्रम सईद अलाई साहब, जो कि मेंबर हैं पंजाब असम्बली के, और इसके अलावा वज़ीर आला के टास्क फोर्स के जो हैं वो चेयरमैन भी हैं। के हवाले से सईद अलाई साहब, खुश आमदीद कहता हूँ आपको। मैं सबसे पहले तो ये जानना चाहता हूँ, ये बताइए कि जो ओवरसीज़ है, जो पाकिस्तान से बाहर मुकीम बरतानिया और यूरोप में मुकीम पाकिस्तानी, आपने भी दौरा किया, वहाँ पे आए, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सेहत के हवाले से भी आपने बड़े वादे किए और आपने कहा कि काम करवा रहे हैं। ये दो जो सियासी पार्टियां हैं बड़ी, इनमें इत्तेफाक नज़र नहीं आ रहा और दिन ब दिन जो है वो आप देख रहे हैं कि तनाव जो है वो खिंचता चला जा रहा है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखें, ये बात आपकी ठीक है कि दो मुख्तलिफ पार्टीज हैं, दो मुख्तलिफ मंशूर हैं, उसमें बहुत से लीडर हैं और लीडरों में फिर हॉक्स भी मौजूद हैं। तो ये क्योंकि कोalition गवर्नमेंट है, उसमें सब चीज़ों में यकसा होना मुमकिन नहीं है। लेकिन दोनों पार्टियों के जो लीडर्स हैं या उनके जो रहनुमा हैं या मेंबरान असम्बली हैं, वो मुख्तलिफ इशूज़ पर अपनी मुतज़ाद राय रखते हैं और उसका इजहार करते रहते हैं, जिससे शायद ये इमेज मिलता है कि यहाँ इख्तलाफात हो गए हैं। तो ये जमहूरियत में इख्तलाफात, राय जो है मुख्तलिफ होना, उसका इजहार करना उसका हिस्सा है। उससे कोई कोalition में या गवर्नमेंट में या पार्टी के आदमी कोई नफाक नहीं आया, कोई दरार नहीं आई। लेकिन क्योंकि ये हर आदमी अपनी राय का इजहार कर रहा है, इससे ये शायद इमेज आ रहा है। और जो अहम इशूज़ हैं उन पे दोनों की राय मुख्तलिफ भी है। देखिए, जुडिशरी की बहाली थी, 17वीं अमेंडमेंट है, जजेस का मसला है, एनआरओ का मसला था, एनआरओ की इम्प्लीमेंटेशन का मसला है। उसमें दोनों पार्टीज की लीडरशिप की अपनी राय है और उसका इजहार करते हैं। लेकिन मजमूई तौर पर दोनों पार्टियां अभी तक एक कोalition का हिस्सा हैं। पंजाब में उनकी हुकूमत चल रही है दोनों की, और फेडरल में भी, वफाकी हुकूमत में भी मुस्लिम लीग नून सपोर्ट कर रही है। क्या आप समझते हैं कि इस वक्त जो हुकूमत चल रही है, एक तरफ से गवर्नर पंजाब के जो बयानात हैं वो आप देखते हैं, उसके बाद आप वज़ीर आला पंजाब के बयानात देख लें, इतनी मोहब्बत दोनों के बयानात में पाई जाती है। क्या आप समझते हैं कि ये इस तरह मिलकर हुकूमत जो है वो हो सकती है? आप बेहतर तरीके से मुल्क की खिदमत कर सकते हैं? आप देखें जी, वज़ीर आला तो एक सियासी आदमी है और वो पंजाब के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, वो सियासी बयान देने का हक रखते हैं और अपनी राय का हक भी रखते हैं। लेकिन जो गवर्नर होता है वो कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर मरकज का नुमाइंदा होता है सूबे में, और वो सब पार्टियों के लिए बराबर होता है और उस पोलिटिकल एफिलिएशंस का इजहार नहीं होना चाहिए। तो उसमें मैं समझता हूँ गवर्नर साहब अपने आईनी और अखलाकी जो हदूद है उनसे तजावज़ कर रहे हैं, और वो रोजाना जो मज़ाक़ खेज़ बयानात देते हैं उससे अनसर्टेनिटी, गैर यकीनी सूरत हाल पैदा होती है। और पंजाब के जो वज़ीर आला हैं उनके काम आपके सामने हैं, वो मेहनत से, दयानत से, जुर्रत से अपने काम कर रहे हैं। मैंने पहले गुजारिश की है कि पंजाब इस वक्त जो है वो बाकी सूबों से सबकत ले गया है, और दुनिया के मुख्तलिफ जो इदारे हैं जिसमें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है, उन्होंने ये बताया है कि पंजाब में करप्शन 21% कम हुई है और बाकी सूबों में इतनी बढ़ी है। तो उसमें और भी बहुत से, आप ये देखिए कि पंजाब में मुफ्त अद्वियात की फराहमी हो रही है और बहुत से ऐसे एक्शन लिए जा रहे हैं जिसमें गरीबों की इमदाद के लिए पॉलिसी बनाई जा रही है। जैसा मैं आपको यहीं पे टोकता हूँ, जैसा कि आपका सेहत का शोबा है और आप बड़ी एक अहम तरीन जिम्मेदारी पर भी फायज हैं वज़ीर आला की जानिब से, ये मैं ये जानना चाहता हूँ कि अस्पतालों में, यहाँ पर हॉस्पिटल्स में जो है वो सफाई के हवाले से आप देखेंगे इतना खास मियार जो है वो कायम नहीं है, उस पर आप कुछ काम कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं जी। देखें, इस वक्त जो टास्क फोर्स है वज़ीर आला, इस पर उनकी बिल्कुल तरजीह जो है सेहत और तालीम है। सेहत के हवाले से मैंने पहले गुजारिश की है कि वज़ीर आला ने पहली दफा पंजाब का जो बजट था वो 7 अरब से 37 अरब रुपए कर दिया है, और उसके बाद पूरे अस्पतालों में दवाइयाँ फ्री दी जा रही हैं, ऑपरेशन फ्री हो रहे हैं, तमाम अस्पतालों में एयर कंडीशन नस्ब किए गए हैं, जनरेटर्स लगाए गए हैं, और पंजाब में 45 इलाकों में, 45 शहरों में डायलिसिस फ्री हो रहे हैं। और उसके अलावा सफाई के अलावा अस्पतालों को चलाने के लिए SOPs बनाए जा रहे हैं, जिसमें पूरा प्रोफेशनल ऑडिट होगा, सफाई
معیار، علاج، اکاؤنٹیبلٹی اس کا حصہ ہوں گی۔ چلیں آخری سوال آپ سے یہ میں جاننا چاہتا ہوں، جیسا کہ آپ نے دیکھا پنجاب میں خصوصی طور پر لاہور میں بڑے بڑے پلازے جو ہیں اوپر سے گرائے جا رہے ہیں، اور یہ وزیر اعلیٰ کا ظاہری بات ہے حکم ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ غیر قانونی بھی ہو جس وجہ سے یہ سارا جو ہے سٹیپ لینا پڑا۔ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ اربوں روپے کے جو پلازے ہیں ان کو گرانے کے لیے اربوں روپے درکار ہیں، اور بڑے بڑے جو پلازے گرائیں پھر گرا کے ان کو سمیٹنا، آپ کو نہیں لگتا کہ اس میں بھی ٹھیک ٹھاک جو ہے رقم جو ہے خرچ ہوگی؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ کہ وزیر اعلیٰ کا حکم نہیں ہے، یہ آپ تصحیح کر لیں، یہ سپریم کورٹ کے احکامات ہیں۔ سپریم کورٹ کا ایک قانون تھا، 2004 میں سپریم کورٹ نے سو موٹو نوٹس لیا تھا، اس کے نتیجے میں ایک کمیشن بنایا جس کی انچارج جسٹس کیانی تھے۔ انہوں نے کئی ماہ لگا کے لاہور کا معائنہ کیا اور 700 پلازوں کو غیر قانونی قرار دیا۔ اس میں سے انہوں نے بتایا کہ 200 بالکل غیر قانونی ہے، 200 کے قریب وہ ہیں جو پارشلی ڈیمالش ہو سکتے ہیں، اور تقریباً 200 وہ ہیں جو کمپاؤنڈیبل ہیں۔ تو یہ تمام جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں ہو رہا ہے، اس میں چیف منسٹر کو کوئی حکم شامل نہیں ہے، اور جن لوگوں کے پلازے گرائے جا رہے ہیں وہ رجوع کر رہے ہیں سپریم کورٹ سے، انہوں نے وہاں اپیلیں کی ہیں، کچھ ریجیکٹ ہوئی ہیں، کچھ ایکسیپٹ ہوئی ہیں۔ تو یہ جو اتنی لاگت آ رہی ہے، اتنی رقم جو ہے وہ لگ رہی ہے اس پر، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پنجاب کی حکومت یا وفاق کی حکومت جو ہے اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ اربوں روپے لگا کر وہ پلازے جو ہیں وہ گرائے جائیں؟ اس بارے میں آپ کے تجزیہ لینا چاہتا ہوں، آپ کا کیا خیال ہے؟ غیر قانونی چیزیں غیر قانونی ہوتی ہیں۔ پاکستان میں کروڑوں اربوں روپے کی اسمگلنگ ہوتی ہے تو اس کو ہم لیگل قرار نہیں دے سکتے۔ اس طرح اگر غیر قانونی پلازے بنائے جائیں، اس میں انویسٹمنٹ کی جائے، تو آپ نے سنا ہوگا مشتری ہوشیار باش، کہ جب بنائے جائیں بیچنے والے اور لینے والے یہ دیکھنا ضروری ہوتا ہے کہ وہ قانون کے مطابق بنے ہیں، وہ غیر قانونی تو نہیں ہے۔ اب کیونکہ یہ سپریم کورٹ حکم ہے، ان کے حکم پہ یہ غیر قانونی پلازے جو بغیر کسی قانون ضابطے کے بنائے گئے ہیں، بغیر کسی اسٹرکچر ڈیزائننگ کے بنائے گئے ہیں، بغیر کسی پلاٹ کو کمرشل کرائے جانے کے بنائے گئے ہیں، اس لیے ان کو خطرناک قرار دے کر سپریم کورٹ کے حکم پر گرایا جا رہا ہے۔ پاکستان کی ترقی کے حوالے سے بہت زیادہ یہاں سے آپ بھی جاتے ہیں، دوسرے بھی لیڈران جاتے ہیں، حکمران جاتے ہیں، اور پاکستان میں سرمایہ کاری کے حوالے سے برطانیہ اور یورپ اور دوسرے ممالک میں وہ اپیل کرتے ہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک کی صورتحال جو ہے، امن کی صورتحال جو وہ بہتر ہے اور سرمایہ کاری کے حوالے سے پاکستان بہتر ملک ہے؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ سرمایہ کاری کے لیے جب کوئی آدمی پیسہ لگانے آتا ہے تو وہ خوف کی وجہ سے بھاگ جاتا ہے۔ اس وقت پاکستان میں حالات اتنے اچھے نہیں ہیں کہ یہاں پر باہر کے لوگ آئیں سرمایہ کاری کریں، کیونکہ دہشت گردی کی جو جنگ ہے اس سے ہم نابرد آزما ہیں۔ ہماری فوج اور قوم جو ہے وہ دہشت گردی سے لڑ رہی ہے۔ وزیرستان میں، سوات میں جو عسکریت پسند ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، اور اس طرح کے اور بہت سے لوگ جو پورے معاشرے کے لیے، پاکستان کے لیے، دنیا کے لیے خطرہ ہیں، ان کے خلاف ہم نے آپریشن شروع کیا ہوا ہے، اور انشاءاللہ اس میں پوری قوم کی دعاؤں سے فوج کامیاب ہوگی۔ تو اس لیے یہ بہرحال اس وقت کوئی ہم اس سرمایہ کاری کی دعوت نہیں دے سکتے، لیکن انشاءاللہ بہت جلد چند ماہ میں پاکستان سرمایہ کاری کے لیے بہت اچھا ملک ثابت ہوگا۔ بہت شکریہ سعید الہی صاحب۔ شکریہ ناظرین، ابھی ہم بات کر رہے تھے سعید الہی صاحب سے، ابھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا محمد ارشد صاحب جو کہ صوبائی پارلیمنٹ کے سیکرٹری ہیں ٹورزم سے، اور مرکزی رہنما بھی ہیں اور ایم پی اے بھی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے۔ بات کرتے ہیں پاکستان کی سیاسی صورتحال پر۔ جناب رانا صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ابھی ہم سعید الہی صاحب سے بات کر رہے تھے پاکستان کی موجودہ صورتحال پر، اور پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کے درمیان جو ہیں وہ جو اختلافات ہیں وہ اتنا شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں کہ ملک میں ترقی کا جو ہے رجحان وہ دیکھنے میں نظر نہیں آتا۔ جاننا یہ چاہتے ہیں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو پارلیمنٹ پنجاب کی بھی ہے، اس میں گہمہ گامی جو چلتی ہے، اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مثبت چیز ہم کیا دیکھ سکتے ہیں اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ مسلم لیگ نون مرکزی حکومت جو پیو پارٹی کی ہے وہاں پر اپوزیشن کا رول ادا کر رہی ہے، اور بطور اپوزیشن آج تک جب سے پاکستان بنا ہے کسی بھی اپوزیشن نے یہ نہیں کہا کہ مرکزی حکومت کو ہم ڈی ریل نہیں ہونے دیں گے۔ ہم مثبت جو ان کی ایکٹیویٹیز ہیں ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن جو ایکٹیویٹیز ان کی مثبت نہیں ہیں، جن کی وجہ سے ملک کی ساخت کو نقصان پہنچ رہا ہے، وہ پوائنٹ آؤٹ کرنا ہمارا بنیادی حق ہے۔ اور ہم بارہا یہ کہہ چکے ہیں آصف علی زرداری صاحب کو اور پیپل پارٹی کے اکابرین کو کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جو لندن، دبئی
اور سعودی عرب میں بیٹھ کر مساق جمہوریت کا وہ ڈاکومنٹ پہ سائن کیے تھے، اس پر ہم عمل درآمد چاہتے ہیں، کیونکہ 18 فروری 2008 کو اب 2 سال ہو گئے ہیں۔ عوام سمجھتی ہے کہ اب 2 سال ہونے کے باوجود آج بھی مشرف کی آمریت کا تسلسل جاری ہے، لہذا وہ تسلسل کا خاتمہ پاکستان عوام بھی سمجھتی ہے اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ اس کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ NRO کے تحت جن اکابرین نے ریلیف لیا ہے، وہ پیپل پارٹی کے ہوں، وہ مسلم لیگ نون کے ہوں، وہ کاف کے ہوں، وہ کسی بھی فقہ سے اس کا تعلق ہو، ان کو پاکستان کی اعلیٰ ترین عدلیہ میں جانا چاہیے اور وہاں جو بیگنا اپنے آپ کو سمجھتا ہے ان کو اپنی بیگنائی ثابت کرنی چاہیے۔